وانا या दुख पे मालसोन साहब गोसे ए जे के मिवेन सु अच्छा दोसे ngada ngati thap thabdo दोसे ngada ta kitchen kunya ji bese gopa na skill lab shela wana de skill tha bi nu de zgetun la khatot ma don zeret su me la la kham min dine on do go to zo riwaj kunye su तो रस्म अल खद हवाले हां तो रस्म अल खद पे दो संजू दी किस्म बोयत पी दे ना 750 ईस्वी जी शासन गंपोसी थोन में संबोता थोन में खानदानी ना को जवान फुइद पिंसु जहीन फती ने कोना डेसे मिंदा बिया छु कोसी तिब्बती ngati askat pala rismal khat chala कोसी थोन में संबोता सूसी हिंदुस्तान कनौजिन जरे सूसी कश्मीर ता जरे ज्यादातर अक्सर पसी कश्मीरी नुको से कश्मीरी नु लोग गया छु लमेजी से खुदुक से खोसी गयो से बराहमे खरोचती स्कत कुन सब देने देश कत कुन ललता से ना खोसी बल्ती तिब्बती स्कत बलो खोसी हुरूफ कुन फिंजू दोलो दसंगा एगे जरे वाना एगे एलम मर्चेंट्स का जीवन जो तगुपी दोला वाना दी एगे मुकम्मल हुरूफ ताजी ने दिसु चाज मना दोसे बराहमे खरोचती या पराकर दिसकत गामा ल खोलता से न फियो मना खो सीधी हुरूफ कौन सा फियोस दी तमाम जदीद ज़बान जो ज़रूरियात द गामा खो से पूरा भेजू बेसे न खो से दी ग्रामर समझोस और ग्रामर बाल दी खो से लुगात समझोस वाना खुरी नामजीन नो तकरीबन 7-8 को ग्रामर तैयार भेजू मुख्तलिफ आलिम कुनिसी और लुगा न ग्रामर इसका तैयार बेस देन सब यहाँ तक कि खोसी दे नमजी शाचंस गंपो खान लोखसुम थोन में संपोदन से अना लाहसे बहुची नु लोखसुम खोसे दे नु खोने हम बुदु खो खान से यास्कत पर सब चाल सब मनु खोन और गोसे बजुदी खुनते कानून पे खुनते हिसाब किताब गामा भी आला दो फिर कुछ सब जे एचिक पो खोसी दिसकत पे वजह पुजु बुद्ध मजहबी अव थमने संबोधता में मकसद पे बुद्ध मजहबी इस्तिलाहात गुन आम मिले मछुत बना यावर रिस्म खतीनो यावर इसकतीनो मिन ला बुद्ध मजहब को खोसी मन चुकला तबलीग भी अलग खोसी तबलीग भी अलग खोसी दिसकत को खोसी दिव थन चुजु दो बाल दोसे दिसकत को दोसे ngati में नजर दो इन जरे दिसकत पे यहां से यहाँ ले दोसे ये आईपैड में ये कंप्यूटर पे सा एगे कीबोर्ड पे जो आसानी के यहाँ अरबी आएंगे ना यहाँ दोसे गूगल के डिक्शनरी ने यहाँ पढ़ाई भी आएंगे ना ग्रामर कौन सा यहाँ स्टडी भी आएंगे ना वहाँ ने दिसकत वो जेर बोझू तकरीबन अगर यहाँ कोंगाई यूना ने सुबह से स्कीम ने जो अच्छा 70-80 करोड़ में अच्छा जो ता यहाँ नेपाल भूटान लासा बाल्टिस्तान की में जो 6 करोड़ जो दिसकत पे जेरखान वहाँ ने दिसकत पे नो बेने लागवा में अखबारात साम भी इनमें जो दिसकत पे नो तारीख सार बिसियत ngati कदीम तारीख कौन सार बिसियत अच्छा दिसकत पे आदान सुदीर बिस ना आदान ला दुनिया नो मुल्क चिप शु चोगा ने से आदान राबिता सा आदान लवांगिया ने ठीक अच्छा दो अलावा दिसकत खुसूसियत बुदेत में जो ngati साउंड जरे जो सेंटेक्स साउंड दे आला दे जबान दान कुनी इस्तिलाह कुन टेक्निक कुन जो वन दी अमल अलता से दूसरे यहाँ से हिंदी आरियाई हुरूफ कुन मसलन फारसी उर्दू या अंग्रेजी रोमन जरे जो इंग्लिश वर्ड्स कुन न आदा बलतिर बेत वन दोनों न आती साउंड कुन स्कत कुन सही में जाज मनो दूसरे आते यावा या गोप डोगरों ने विवाल ना नदा सिन्योर आंगाज़िबिन खला आंगाज़िबिन आंगोज़िबिन इनमें जो वानो दो सौ पस्कत माफ हो दूसरे इंडो आरियन हुरूफ को निनो तो नदा ला आदागी बियांगन में एगेन उम्मीद पा वाना नदा ला दूसरे नी तजुज़ बिदो इंजो यहाँ ले बेजो सूसी उर्दू या फारसी रिस्म ख़ाती नफ्शियस ना ठीक दो नदा ना माबेज ले हम में दूसरे काविश चिकन ये नो जो कोशिश सूसी रोमन इर्बिस ने संग काविश बिल्कुल लेकिन ज़्यादातर बेहतर पजूं आती ओ मत पे औलाद पला या एगेन नो अगर यो नदा से राइज बेस नरे नती तहजीबी सकाफती तमद्दुनी नती पहचान पे
دوسه ngati awo do ju ngati har firqi ulama si awami si ngada si ngati din पे यहाँ बिल्कुल यहाँ यरी दिन पे का कायम दो लेकिन यहाँ से यरी इलाकाई यरी नस्ली लिसानी पहचान पो यहाँ से स्तर मचुक दो संगा यहाँ लमास ईरान इनु समझ ना मशहद इनु नौरोज वाला तो मैंने 15-20 दिन मजहब को सस्पेंड कौन से नौरोज वो सब कुछ गामा से दोस्तों बंशज पे में जो खो जरतुश माने अच्छा खो मजदूकी मुख्तलिफ मज़ाहिब दुखिंजू वानी जो दोस्त सा मुख्तलिफ मज़ाहिब जो मेजॉरिटी शियाइस ने अशरीन जो बाकी मुख्तलिफ छोसी में अब जो 40,000 4 लाख 3 लाख मसलन हुरूफी छोसान तक जो किसानिया सा ये जो अच्छा शैतान परस्त सा जो तकरीबन 15-20 हज़ार तक में इंसान तावा लेकिन कौन सी खुनते कौमी तशख़्ख़ुस बफ़हमदियों ने जो खुद से अरबी ने जो दुकान ते छुई कोई का कल दखन जो ने दे रोंग कपड़ों को न करे हाँ तलवार इनमें वानो कौन से खुनते तशख़्ख़ुस खुनते स्कत बफ़हमत यो न जो खुद से हिंदुस्तान में खुनते सांस्कृत न खुनते यों बफ़हमत चीन पर जो खुनते स्कत बफ़हमत लेकिन नती आवा नदा से हर चीज तो मजहबी के लेने मजहब पे लोग बिंदरे मस्का ने फला ने नेस्पा में तहरीर अंग्रेजी इन उर्दू इन चीन ने जो गा यहाँ से हुरूफ दाजी गिरबिस ने जो इल्म ठीक है मैं जो आना इल्म इन दी इल्म को अफसोस ngati आवा मैंने से फांस बाहर न मैं जाज बने दीन इस्लाम अरबी नो मनु कौन सी ngati दीन इस्लाम पर फैलाए बस दी चीज कुछ छम चुक बला कौन सी कोशिश बस लिहाजा दूसरे आदान लो दूर गोस्पिन आदान दिस्कत पर सबन याना बहुत मिवे याना काफिर मिवे हिंदू अंग्रेजी सबन आदान अंग्रेज मिवे जो हिंदी सबन आदान हिंदुस्तानी या हिंदू मिवे जो वाना आदान दिस्कत पर जो ngati अवर रस्म रिवाज जो ngati लिबास जो दूसरे आदान लिबास फांस जचस फांस ngati आवा नया दिबिक जो मारिश इनो नर्सिस में जो 45-50 ngati में कैंसर ना हार्ट बीमारी नु पिंडी ना दान लाश को नियाव क्यों चा नते आता अपन सी पिदवा लाख पिति जाचे रुगुनवा लाख रुगुने जाचे गैरवा लाख बेरे जाचे माहौल जम दोसंग दा बियारे रुगुन दस नदा सिदी मिली चार से भी दे फेन से अते रेंटा था फॉर्मेट बेन सी रूल पे बांग को निशान से रेंटा को ने था फॉर्मेट mana di चीज को नहीं ngati आवा ngati जिंदगी ngati तशख़्ख़ुस को ngati हर चीज को से मुतासिर बिसी जबरदस्त कसर में है सनाई साहब खुद आपको गाना निम्बो जो आगवाना खुद आपको कड़ा लेके गाना स्केच जो खुद आपको खजाना जो इन मना गाना ला खुद आपको ज्ञान फते गिरान जिमाल जो साहब खान कुल्ला फंजुक पे ngati ड्रले जो आगवाना इंगे हमेशा गान को तिब्बत बल्तिस्तान टीवी ईरान निम्बो जो है फेसबुक जोन पर जो जनाब इब्राहिम सनाई साहब पूरी कीमती वक्त गाना निम्बो जो وانا مختصرا جو يرفع قولي يعني سوال جي جو اسلام ياون جو مختصرا كسل جو چی بسو جو مقصد یا بان لدی گامی عقیدون چی بس چیسو جو یا تو جو غدالا نتیق سمینو زر بیان جو کی باشون کرے شاید مسلمان دوک تو پا کون سے خوب حراز پہلا پھلائی بسا دوسرا مثال تو بنا بحیثیت شیعہ جو مال یا فقہ جی لوگ ننگا ملوک می جیس مثال کروڑوں پہ پہلے منا इनमें जुगाना दो वाला दिगामा जो बल्तिस्तान दिमी गामा एकदम मुसलमान की बस सोची ची करामा चिंतन सा यो सूसी नया ना गुजारिश भी जो आधा 750 ईस्वी नु शहंशाह है तिब्बत ना अरब फातिहीन वस्त एशियाई नु खों इतिहादी से खास तौर पर यहाँ ला जंग तलाश जमीन अच्छा जंग तलाशी ने मुसलमान ना शहंशाह चीन तां जो तोइज़ों में फौज ने खोंदे के जानसों से मुसलमान को ने शिकस्त वारियस वानो कौन से तिब्बत दन बादशाह लोग कुंती फौज को ने आवा तो से ngati फौज आवरी ताजर ngati फौज को देखे सों से मुसलमान को खो फड़े वैसे चाइना पर को शिकस्त मिल अच्छा जी को चाइना पर शिकस्त मिल ना दे न खो इतिहाद सुन सो पे बाल ना ngati आवा दूसरा ना दे जवाब तुर्किस्तान इन सामीन उसको मुसलमान लोग के बावजूद याव खो तिजारत न तो सफल वा लोग बंदुशु दे न जंग तलाशी बाल ना मुसलमान कुन्ना तिब्बतन शाही फौज कुन खो मिक्स हो सो पे बाल ना
دی عباسی دور پر تھنجو عباسی دوری نو ماورا نے دے توسین بل توسین جو دی هارون رشید یاو کو جو دوسری دی بلغ پر اون سنا کو پتا بزن کو توسین واخلا لم لشیشو کو اچھا جو شیس کو جگی کو چارما فو علامینوس اچھا کو ابو چکو مامون رشید ان تو وانا مامون رشید خراسانی کو گورنر ان پا وانا علامین خطرہ سے کو قتل بیاله جو مامون رشید قتل بیاله کو جو اون فوجتان کو شارگو شور اون سے دوسری دی بدخشان تھن جو بدخشان نہ کوسی تبتی بادشاہ لنگ اتی اور چون سے خط بس کی جس نالا کنا سی پناہ من اچھا جو زیرو کھون اتی او اسکردو یا لادا خنو خودک پلا کوسی درخواست من جو تبتی بادشاہ من خو وزیر پوسی دے خط پو گو مچوکس کوئی سنگا سے خط بدیان دوک زیرتا دے والا بنا عباسی نے عروج جتی وندے وزیر پوسی کابلی چولا جو کھولا نزاک زیرت پہ جو کھولا سن خط پہ جو دوسری دی مغربی ترکستان یبگو تخر کلن سان ربیجو ترکیس کلن سان ربیس چینی ترکستان دے نخلستان دے مختلف چولن ربیجو غتی آوا سان ربیس چنا سی غیلر مق پیوک زنپیخ مل یا تھاؤں بیٹھتا رئی بھئی دین کھلان غیلے میں نے غیتی کا حملہ بیا پسند پہ کھتی زبانہ دیکھ آما سے زرجو یار کتا مشکلت کیا نا کھتی جا حملہ میں بس کتا لور وقتا یا رئی پھلی روز نیچی روز نگائی میں تھاؤں میں بس کتا غیل دو سن زبانہ ٹھیک ہے در خون دگا مزدام سے کھو سے دور جمع بیسی با اللہ کھو سی دیورسوں سے جو سے کابل فتح بیس دین کو خراسان فتح بیس یو بھی انسوں سے الزاب جی غلا خواہ مکہ مدینی تھوڑے علامین قتل بیسی نا خواہ خلیفہ اعلان بیس وانا دے وحلا غتی آوا مسلمان کن ریرے پھرے بیسی اونیت پیجو دوسری یوری مقپن خاندان ابراہیم مقپن یہاں پہلا چوکھوئی اندے ابراہیم مسلمان میں تخین وانا کھو وستیشیں مسلمان انتا وانا یاو اونس اومن آبادی کا آما بہت یونس زخفو دوسری ابگو پر خپلو تن آبادی کا آما بہت خلان ڈرما خواہ مسلمان سو پھر پورا لحاظہ سلطنت تو گاما بہت اتنا کھون لا کھندا مسلمان سو پھر کھون اسی مین لا تبلیغ کل کے بیا مخیط پہ دکھجو وانا دو بار لا 783 اور غتی آوا بالخصوص 786 ہجری نو جو سید الحمدانی وسط ایشیائی نو اتپیجو وسط ایشیائی نو کھو یاوا انسو کھو تبلیغ پس دو وجہ پر دو سنجو آروخون بہت ان پجو الخانی دوسرے ایران یا سینٹرل ایشیا میں ہماری گامٹ کیم سے سلطنت خراسان زیرت پر دوئے نو سلطنت الخان نیت بیجو چنگیز خانی چھارما بھروجو چوکتائی اولاد کنین جو وانو کھوسی مسلمان کن لبوت تبلیغ بیالا بلدستان لاداخ لامون کھیر جو اچھا جو لامون کھیرے کھوسی وسط ایشیا ایرانی نو بود مذہبی تبلیغ بے کوشش بیش دو کامیاب مسوں لوگ پار سنسو ایک انو کھندا مسلمان سنسے آوتن لامون دو اللہ پتہ سنسے پیجو دوسے سید شہاب الدین علاؤ دولہ سامنانی دیکھ اما الخانی سلطنتی سو وزیر مالیات سو وزیر خارجہ دبزو اتپا کھولا اندازو سنسے پیجو دی علاقو بود مت پر امانیت اور دین کھون زیادہ تر بہونی نو لکھان کونی نو اعتقاب بن شلن دک پلا وانو کھولا اندازو سنگتی دی اسلامی تبلیغ بسنا گتی کارو زو گئے کامیاب وزر دو جت پیجو دین امیر تیمور نا سید الحمدانی درمیان جھگڑا سوچو وانا جھگڑا سوچ بالو کھوسی سید الحمدانی لا تب کوئی کافرانہ نظام میں سلطنت کو رئیس بیستا بیانو کھوزو دولا ریزیس بیس بیانو کھوزی یا کھیان سنگی سلطنت تنگی حکم پلا مانا ایسو میں نے کھیان دی وسط ایشیا نے کھیان بیوں سنٹرل ایشیا نے زیر وانا کھولا علاو دولا سامنانی نا دے بہت لمن تکسید پنسو کھو گری سوئی میں کھولے زبی لیسو موقع سونا کھیان سی کشمیر لداخ بلتستان تبت انہوں کھیان سی دین اسلامی تبلیغ بیو سنگا ندی بہت کن واسطہ سون پندو لیامنوں کو اسلام قبول بزر کو ذریعت پنسو وانا سید الحمدانی کوئی بھی آپ قول مطابق کو 700 نے رسنگاتی یا وہ ان سے کشمیری انہوں تا کشمیر دی واقعون لمبا یہ دی پروگرام پر نگل تا تمام واقع زبنگیانوں میں وانا بڑا کامیاب کوسی سفارت بیس پی بالا یا وہ بلتستان انہوں شیخ جو شیخ سے یا وہ
como si dine islami tabligh bayana ta choga ma gopana musliman como si golo welcome bes chone bahar como si bob chosit bile in altere musliman in mila khod hon mano choni siya ta di buzurg wali thonsit mujiza karamat ko nede se wana islam haq na je wana de wala awam shahar kon tamoit bi gama islam lo hujum qatil gharat rayu khur thomas nati awa ga qism qatil gharat naso finchik لخام كن متل فين لخام كن مجيد كون زوج تل متل با وانا رسم رواج كن كون سي يخس اسلامي طرز كون سي دو يا شوفنا انا ده جواب اس منتروس كيرنا ان انزلنا آية الكرسي زره ده شوف بچت ene menju dose nanga buson nang kunu nang ati ya mefanga ka chikche nam kul sama dawat be zikre ya noroz ke chalna maqpon la bon la dawat be zikre wana di risum po islami tarzigul zos konsidio khatama be zabardast wana sarmoyo ibrahim sanai sahab ye po yupiya gai takhan nabi khan kunla chi pegam dise zabajo سنا بخن كل نيدون أنا بيغام بيوين محترم سامين يدان دين إسلامي يتبزخ بو إسلامي كعقيدة يتبزخ بو يدان بثالي ما سونا كم غاية سامتين وانا دين إسلامي دي كائنات برينو روحاني كائنات برينو قرآن برينو حديث برينو قول علمي برينو اور غدا غتي روزانه به اعمال عبادات كن غاية دين إسلامي كقائم يتبين قائمة دائم يتبين और غیر متزلزل اعتقاد ہے لیکن دو مطلب دو من ندان اتی دی علاقی تاریخی جغرافیائی نسلی ماحولیاتی دی علاقوں خصوصیات کو نگن ندان سے توجہ ممننا ندان مخصوص ایک امتیازی قومی نتی شناخت مت دون ختم ہوئن وانا نتی بلتستانی برینو احمد مسعودی سے خرید تاریخ مسعودی نو خسر بیسیت دي بلتستان يت بدي مين نسل بنيه سابين ديو ترك منغوليا اور ترك نسلي امتيازي ديو قبيلين ونكون عام حالتين انتهائی رگو ٹھٹھا دیت اچھا کھنتا مخلص شریف یت اچھا تھاوئی چیل کھونٹے کر رونرے کھوم دبدبن کھوم بہادری نے دلیری قومی پلٹن کن ویانا دی قوم بچیک برابر تو انا کھوم مزاج پہ دینے یت کھوم میشیس نزا ہوں بت کھوم سکیت نزا ہوں بت جین یرمالا خواتین کن زون نزا ہوں بت نوریس زون نزا دے نوریس پہ ہی بت گوگا مندو چتا سے وانا کھوم ہمیشہ تھت دوبت یان کھوم زگا غم چ ملامت ون نی خیالی نو کھوم دے علاقے نو ریگو ریرسایت اسمان سایت دے رسون انو اسمان سایت وانا کھون تھا تو دکپی اور کھون خوش مزاجی اور کھون دی ایک قوم کن پس ممتاز پہ علامات پہ دے رسون زان دین اثرات کن دکتو وانا کھون دی بہادری نا دین کارنامو دنیا ایک قوم کنون دی مد رکھو سے بیان بشت دیرین آدان زلیل و خاریت نادان شن حبوت زخ دنیا کنا کنا لکھرت نگتی پیشنان چمت وانا نادان نگتی سکتی زریکا نگتی تمدن زریکا اور ngati اخلاق ذریعہ نادان دنیا فتح به ضرورت ngati علم ذریعہ دنیا فتح به ضرورت جنگ اسلحہ تلوار خون خرابہ جو ngati نشان من ngati اخلاق پو ngati علم پو ngati دانش پو اور ngati علاقی مختلف قدرتی اور انسانی جو ہاتھوں سے بنے ہوئے ہم مصنوعات کو ہم دنیا کے کونے کونے تک پہنچائیں تو کوئی وجہ میں ngati pehchan miwe or ngati علاقے نو غربت ختم miwe اور ngati رویو نکا دنیا یا وہ ان سے انویسٹ پہ ngati دے علاقوں لشتا سے سو سے کھونسی باقی دنیا ایمی کا عمل اساں دعوت میں نے یا وہ کیوں نہ ngati اومے پہ اولاد کو نہیں مستقبل پو اور کھون پہچان پو اور کھون دنیا ہر جگہ کا عزت و توقیر وین دی چیز کو نہ خیال رکھ اور ایران دی مخالفت نہ بس دی لے پروموٹ بنا دانا ضروری تھے بہت بہت شکریہ جو سر مجھے تبت ٹی وی ایران نمبر کو جو سنائی صاحب مایا تبت ٹی وی رولا نخوری پہ اپنے ماموتو شہزے شکل در جو یہ پہ اپنے یہ قیمتی واقعوں سے لیگرینان اس کا درکیوں سے یہاں سے یہ انٹروشن سپیرون جو ngati jawan kun khulsan جو متیک پچے جو جو
tiazona disperon thoi men jungi mashar gahan kon ga chale ngana tiazona de sa pumi mushia putat sama ju shobon latte duso khususan min ju man yiri ya pozum kasal में शतकी गामा सोशल मीडिया दो जो वाना सोशल चीज को मस्क्यूर जो सनाई साबिज फिकर जो ngati mustaqbil ko ngati omi waqt ko yo ngati ya rasm riwaj kunna ngati tehzib kunna dase pilyo wana tibet tv na dikazim gollan na rajab ali educate le ya shazabe jo ye jo khudai faring mirgasha pakistan zindabad